बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि महंगाई की चक्की में पिसी आवाम पर एक और बार घी और ऑयल की कीमतों में 10 से 50 रुपए फी किलो तक इजाफा। दर्जा अव्वल का घी 10 रुपए इजाफे के बाद 490 रुपए फी किलो हो गया। दर्जा दोम का घी 20 रुपए महंगा, कीमत 470 रुपए फी किलो मुकर्रर। दर्जा सोम का घी 50 रुपए इजाफे के बाद 440 रुपए फी किलो हो गया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने मुकम्मल रिकॉर्ड के साथ रिपोर्ट तलब कर ली है। मजीद जानते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ जाहिद आबिद से। जी जाहिद, अपडेट कीजिएगा इस बारे। जी बिल्कुल, सब्ज़ी, चिकन, बराबर गोश्त, अंडों की कीमत में तो पहले ही रोज़ाना की बुनियाद पर की जाती है। अब घी की कीमत में भी इजाफा देखा गया है और घी की नई कीमतें मार्केट में इस वक्त देखी जा रही हैं, जिसमें ओपन मार्केट में घी 50 रुपए से 10 रुपए फ़ी किलो तक उसमें इजाफा देखा गया है। दर्जा सोम जो घी है उसकी कीमत में 50 रुपए फ़ी किलो इजाफा देखा गया है, जिसकी कीमत 390 रुपए फ़ी किलो से बढ़ा के 440 रुपए फ़ी किलो कर दी गई है। जबकि दर्जा दोम घी जो है उसकी कीमत में 20 रुपए फ़ी किलो इजाफा देखा गया है और ये 450 से बढ़ा के 470 रुपए इसकी फ़ी किलो कीमत कर दी गई है। और दर्जा अव्वल के घी की कीमत में 10 रुपए फ़ी किलो इजाफा देखा गया है, जो कि 480 से बढ़ाकर 490 रुपए फ़ी किलो कर दिया गया है। मार्केट ज़राए के मुताबिक इस वक्त आलमी मार्केट में कुछ पाम ऑयल की कीमतों में भी इजाफा देखा जा रहा है, जबकि दूसरी तरफ ये ख़दशा भी ज़ाहिर किया जा रहा है कि आने वाले दिनों में घी मज़ीद महंगा भी हो सकता है। जबकि मार्केट ज़राए में इस वक्त तक बाकायदा कंपनियों की जानब से नई कीमत का इजरा नहीं किया गया, लेकिन ओपन मार्केट में कीमतों में तेज़ी देखी जा रही है और जिसकी वजह से डिमांड और सप्लाई का जो फ़र्क है वो भी बताया जा रहा है। मार्केट ज़राए के मुताबिक इस वक्त मार्केट में घी दस्तयाब ज़रूर है, लेकिन इनकी कीमतों में जो मुसलसल कमी हो रही थी और काफ़ी तेज़ी के बाद कीमतों में कमी देखी जा रही थी, उसके अब बरक्स सूरत नज़र आ रही है और ख़दशा यही है कि आने वाले दिनों में भी घी की कीमत में मज़ीद इजाफा हो सकता है। जी शुक्रिया। अभी आपको अपडेट करें कि बागों का शहर स्मोक के एतबार से आज भी आलूदा तरीन शहर करार। गुलबर्ग 3 में सबसे ज़्यादा 240 माइक्रोग्राम क्यूबिक मीटर रिकॉर्ड की गई। स्मोक की औसत शरह 180 तक पहुँच गई, जबकि आलमी रैंकिंग में लाहौर का 5वां नंबर। सुबह के वक्त 226 AQI के साथ लाहौर दूसरा आलूदा तरीन शहर है। आपको अपडेट किया जा रहा है कि लाहौर आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में सरे फहरिस्त है और आपको बताते चलें कि गुलबर्ग 3 में सबसे ज़्यादा 240 माइक्रोग्राम क्यूबिक मीटर स्मोक रिकॉर्ड की गई। स्मोक की औसत शरह 180 तक पहुंच चुकी है। आलमी रैंकिंग में लाहौर का 5वां नंबर है, जबकि सुबह के वक्त 226 AQI के साथ लाहौर दूसरा आलूदा तरीन शहर करार दिया गया था। स्मोक के हवाले से आपको अपडेट किया जा रहा है और बताते चलें कि बागों का शहर लाहौर स्मोक के एतबार से आज भी आलूदा तरीन शहर करार दिया गया है। गुलबर्ग 3 में सबसे ज़्यादा 240 माइक्रोग्राम क्यूबिक मीटर रिकॉर्ड की गई है और इसी पर मज़ीद तफसीलात जानने के लिए बात कर लेते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ सुहेल कैसर हमारे साथ मौजूद हैं। सुहेल, अपडेट कीजिए, क्या सूरत हाल है स्मोक की? सूरत हाल वैसी है जी जैसी गुज़श्ता रोज़ थी। आज थोड़ा सा उसमें इजाफा हुआ है उसकी शिद्दत में कि गुज़श्ता रोज़ जो हाउस एयर क्वालिटी इंडेक्स था वो 160 रिकॉर्ड किया गया और जब भी ताज़ा तरीन हाउस एयर क्वालिटी इंडेक्स बागों के शहर का रिकॉर्ड किया गया है तो वो 180 तक जा पहुंचा है। और आलमी रैंकिंग की मुनासबत से देखा जाए तो लाहौर इस वक्त आलूदगी के एतबार से 5वें नंबर पर है और गुलबर्ग का पॉश एरिया एक मरतबा फिर शहर भर में सबसे ज्यादा आलूदा करार पाया है, जहां पर जो एयर क्वालिटी इंडेक्स 240 रिकॉर्ड किया गया और दूसरे नंबर पर DHA का पॉश एरिया है जहां पर 194 ये तनासुब रहा और जौहर टाउन तीसरे नंबर पर, ये भी काफी पॉश एरिया और यहाँ पर 180 के करीब एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया गया और शिमला पहाड़ी के इतराफ में 170 एयर क्वालिटी इंडेक्स रहा। और ये अब सूरत हाल इसी तरह की रहने वाली है जी आने वाले दिनों के दौरान भी। और अभी तक तो आज 180 तक ही रिकॉर्ड किया गया है और जब थोड़ा सा और ऊपर जाएगा तो फिर मामला ज्यादा बिगड़ना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि इस मरतबा ये बारहा ये बताया जा चुका है कि चूंकि बारिशें कम हैं इस महीने के दौरान और नवंबर में भी बारिशें कम हैं मामूल से, तो इस वजह से आलूदगी के और फिर जब स्मोक पैदा होगी तो उसकी शिद्दत में इजाफे के इम्कानात हैं। और 2006 से कुछ इसी तरह की सूरत हाल चलती चली आ रही है जी लाहौर में हर साल। जी ठीक है सुहेल, अपडेट करने के लिए बहुत शुक्रिया। सूबाई दारुल हुकूमत गर्मी के बाद स्मोक के नरगे में मौसम अच्छा हुआ तो स्मोक ने डेरे जमा लिए। मुख्तलिफ इलाकों में आलूदगी की शरह 200 से तजावुज कर गई
اور اسی کے حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں سامیہ سعید سے۔ جی بتائیے سامیہ۔ جی بالکل، اگر بات کی جائے صوبائی دارالحکومت لاہور کے موسم کی تو ہوا کے جھونکوں کے باعث گرمی کی جو شدت ہے اس میں آج کمی ریکارڈ کی جا رہی ہے۔ آج کم سے کم درجہ حرارت 21 جبکہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 34 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے، اور محکمہ موسمیات کی جانب سے یہی کہا جا رہا ہے کہ موسم جو ہے وہ تبدیلی کی جانب گامزن ہے، اور تبدیلیاں جو ہیں وہ محسوس ہوتی ہوئی بھی دکھائی دے رہی ہیں، کیونکہ جس طرح سے حبس کی شدت ہمیں پہلے محسوس ہوتی تھی اس میں قدرے کمی ریکارڈ کی جا رہی ہے۔ البتہ محکمہ موسمیات کی جانب سے تاحال یہی بتایا جا رہا ہے کہ شہر لاہور میں بارش برسنے کے جو ہیں وہ کوئی امکانات ظاہر نہیں کیے گئے۔ موسم جو ہے وہ آئندہ آنے والے دنوں میں بہتر ہی ریکارڈ کیا جائے گا، اور گرمی اور ہب سے جو ہے وہ مکمل طور پر چھٹکارا مل جائے گا۔ دوسری جانب اگر بات کر لی جائے فضائی آلودگی کے حوالے سے تو آلودگی کے ڈیرے شہر لاہور میں برقرار ہیں، تو شہری جو ہے وہ اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے وہ تمام تر عناصر جو آلودگی میں اضافہ کرتے ہیں ان سے گریز کریں۔ البتہ محکمہ موسمیات اور پنجاب حکومت مل کر ایسے اقدامات بھی اٹھا رہی ہیں جس سے فضائی آلودگی کو جو ہے وہ بر وقت کنٹرول کیا جا سکے۔ جی شکریہ سامیہ۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کا اقصافی اسٹیڈیم کا تفصیلی دورہ، بیسمنٹ، فلورز اور انکلوژرز کے تعمیراتی کاموں کا معائنہ کیا۔ محسن نقوی کا ترقیاتی کاموں میں پیش رفت پر اطمینان کا اظہار، تعمیراتی معیار کو ہر صورت یقینی بنانے کی ہدایت بھی کر دی۔ تعمیراتی معیار کو ہر صورت یقینی بنانے کی ہدایات بھی جاری کی گئی ہیں، اور مزید کیا ہدایات کی گئی ہیں تفصیلات کے لیے بات کر لیتے ہیں محمد اسامہ سے۔ جی بتائیے۔ بالکل، چیئرمین پی سی بی محسن نقوی نے رات کا اقتصافی اسٹیڈیم لاہور کا دورہ کیا۔ انہوں نے تفصیلی دورہ کرتے ہوئے بیسمنٹ اور فلورز کے کاموں کا جائزہ لیا، تعمیراتی کاموں کا جائزہ لیا، اور جو نئے انکلوژرز اور نئے سٹینڈ بن رہے ہیں ان کا بھی انہوں نے معائنہ کیا۔ اس موقع پر ان کے ساتھ ڈائریکٹر انفراسٹرکچر اور دیگر حکام بھی موجود تھے۔ ایف ڈبلیو او اور نسباق کے ڈائریکٹر پروجیکٹ نے ان کو تعمیراتی کاموں کے بارے بریفنگ دی۔ اس موقع پر انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا کہ آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی سے قبل اسٹیڈیم کی اپگریڈیشن کا منصوبہ ہر وقت مکمل کرنا ہے، کسی بھی قسم کی غفلت اور کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ جلد سے جلد 3 شفٹوں میں کام کو تیز سے تیز کیا جائے۔ یاد رہے کہ پہلے فلور کی جو چھت ڈالنے کا کام ہے اس کی جو ڈیڈ لائن دی گئی ہے وہ 25 اکتوبر دی گئی ہے، جبکہ اس کے بعد ہر 2 ہفتے میں، ہر 3 ہفتے میں ایک بلڈنگ بنے گی، اور 31 دسمبر 2024 تک کی اقتصافی اسٹیڈیم لاہور کی اپگریڈیشن مکمل کرنے کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ محمد اسامہ۔ موسم سرما کی آمد کے ساتھ ہی آٹے کی طلب اور رسد میں اتار چڑھاؤ، آٹے کی بڑھتی قیمتوں کو کنٹرول کرنے کا لاہے عمل تیار کر لیا گیا۔ آٹے کے نوٹیفائڈ قیمتوں کو برقرار رکھنے کی سمری تیار، صوبہ پنجاب میں 4 لاکھ میٹرک ٹن گندم کا اجرا کرنے کا فیصلہ۔ حکومت پنجاب کو سرکاری گندم 2800 روپے فی من ریلیز کرنے کی سفارشات تیار کر لی گئیں۔ سفارشات تیار کر لی گئی ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں کہ موسم سرما کی آمد کے ساتھ ہی آٹے کی طلب اور رسد میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ جاری ہے۔ آٹے کی بڑھتی قیمتوں کو کنٹرول کرنے کا لاہہ عمل تیار کر لیا گیا ہے۔ آٹے کے نوٹیفائڈ قیمتوں کو برقرار رکھنے کی سمری بھی تیار کر لی گئی ہے۔ صوبہ پنجاب میں 4 لاکھ میٹرک ٹن گندم کا اجرا کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ صاف پانی کمپنی تو ختم ہوگی مگر اثاثہ جات کی منتقلی نہ ہو سکی۔ اثاثہ جات پنجاب آب پاک اتھارٹی کو منتقل کیے گئے۔ نیب کیسز اور انکوائریوں کے سبب آب پاک اتھارٹی نے مکمل اثاثہ جات استعمال نہ کیے۔ درجنوں لگژری گاڑیاں اور دیگر املاک کو 4 سالوں سے استعمال نہ کیا جا سکا۔ تفصیلات کے لیے بات کر لیتے ہیں زین العابدین سے۔ زین اپڈیٹ کیجئے اس معاملے کے حوالے سے۔ یہ سابق پنجاب حکومت کی طرف سے صاف پانی کمپنی ختم کر دی گئی، لیکن اس صاف پانی کمپنی کے پاس جو اربوں روپے کے اثاثہ جات تھے ان کی منتقلی اور اس کے استعمال کے متعلق 4 سال بعد بھی فیصلہ نہیں ہو سکا۔ ماضی میں پنجاب آب پاک اتھارٹی کی تشکیل کی گئی اور اس امر کا فیصلہ کیا گیا کہ صاف پانی کمپنی کے تمام تر اثاثہ جات پنجاب آب پاک اتھارٹی کو منتقل کر دیے جائیں گے۔ یہ اثاثہ جات تو منتقل کر دیے گئے، لیکن ابھی تک گزشتہ 4 برسوں میں صاف پانی کمپنی کی درجنوں لگژری گاڑیاں اور دیگر جو املاک ہیں وہ پنجاب آب پاک اتھارٹی نے استعمال نہیں کی۔ ذرائع کی جانب سے یہ بھی بتایا گیا ہے کہ نیب کیسز اور انکوائریوں کے سبب صاف پانی کمپنی کی جو املاک ہیں ان کو استعمال میں نہیں لایا جا رہا۔ اب ایک طرف جو یہ املاک ہیں ان کو استعمال نہیں کیا جا رہا، تو دوسری طرف جو نو منتخب پنجاب حکومت ہے
وہ صاف پانی کے حوالے سے ایک نئی اتھارٹی تشکیل کرنے کا فیصلہ کر چکی ہے۔ نو منتخب پنجاب جی حکومت کی ٹھیک ہے، طرف بہت سے شکریہ زین العابدین۔